from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन हज़रात, कायद-ए-आज़म कराची में अपने ऑफिस से काम करके मगरिब का वक्त हो गया था, नीचे उतर रहे थे तो उनके साथ उनके एक करीबी दोस्त अबुल हसन इस्फ़हानी साहब थे। तो सीढ़ियों से उतरते गए तो कायद-ए-आज़म ने उनसे कहा, इस्फ़हानी तुम नीचे जाओ, मैं ज़रा ऊपर ये लाइट बंद करके आता हूँ। ये पाकिस्तान बनाने वाले की ईमानदारी और पाकिस्तान से वफादारी यहाँ तक थी। ये वही इस्फ़हानी साहब हैं कि जिनकी एयरलाइन थी, गालिबन ओरिएंट एयरवेज था, उनकी पाकिस्तान बनने से पहले एयरलाइन थी जिसको उन्होंने पाकिस्तान के साथ मर्ज कर दिया था और कुछ शेयर्स उनके ज़्यादा थे उसमें, जिसको बाद में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उनको किक आउट कर दिया, वहाँ से अपने मोहसिन को किक आउट कर दिया। अब ये लंबी कहानियां हैं, मैं बहुत सारी बातें जो मुझे बुजुर्गों से पता चली हैं, मैं शर्मिंदा ना हूं इसलिए छुपा जाता हूं, लेकिन उनका बताना ज़रूरी है क्योंकि अगर आप बताएंगे तो इस्लाह होगी, अगर बताएंगे नहीं तो इस्लाह कैसे होगी। खैर, इस पर किसी और वक्त बात करेंगे। पहले प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान, जिनकी हिंदुस्तान में 22 गाँव की जायदाद थी, जब वो इंग्लैंड पढ़ने गए तो उनके साथ खानसामा अलग से गया और रोल्स रॉयस गाड़ी उनके पास, और जब पाकिस्तान बना तो उन्होंने सब कुछ पाकिस्तान के नाम पे त्याग दिया। जब उनकी शहादत हुई है तो उनके सीने पे हाथ था, अल्फाज ये थे, या अल्लाह पाकिस्तान की हिफाजत करना। जब पोस्टमार्टम किया गया तो बनियान में छेद थे और मोज़े में भी छेद थे, और एक टेलर के वो कर्जदार भी थे। ये बनाने वालों का जज्बा, नीयत ये थी। और आज क्या हो रहा है, ब्रॉडशीट के नाम की एक कंपनी जो है उसको पाकिस्तान ने मुशर्रफ साहब के दौर में उनको कांटेक्ट किया और उनसे कहा कि आप ज़रा हमारे मुल्क के सियासतदानों के, जजेस के, जर्नल्स के, पॉलिटिशियंस के, सबके जितने असासे, गैर ज़रूरी असासे हैं इंग्लैंड में, ज़रा उसकी रिपोर्ट आप हमें करके दे दीजिए, हम इतने पैसे आपको देंगे। अच्छा, उन्होंने खोज लगानी शुरू की। ये बात ज़रा गौर कीजिएगा, ये बहुत अहम बात है जो लोग फ़ौज पे इल्ज़ाम लगाते हैं। मुशर्रफ साहब ने ये कहा कि फ़ौज के जो जर्नल्स हैं उनका भी कीजिए, ऐसे काम होता है। अच्छा, इत्तफाक क्या हुआ कि वो स्लो ज़रा जा रहे थे और अभी कोई बड़ी रिकवरी वो नहीं करा सके थे ब्रॉडशीट वाले, और हुकूमत बदल गई, पीपीपी की गवर्नमेंट आ गई वफाक में और सिंध में और पंजाब में नून लीग की। तो जब मुशर्रफ साहब ने ये देखा कि ना तो ये रिकवरी कर पाए हैं और अब तो उन चोर उचक्कों की गवर्नमेंट आ गई जिनके असासे इन्वेस्टिगेट करा रहे थे, तो उन्होंने उनसे कहा कि हमें आप ये बंद कर दें, ये कार्रवाई, गालिबन 2003 की बात है, कि ये कार्रवाई बंद कर दें। तो वो उन्होंने बंद कर दी। अब मुशर्रफ साहब तो चले गए, वो फारिग हो गए हुकूमत से। अब उस कंपनी ने कहा पाकिस्तान से कि जितने दिन हमने काम किया है उतने दिन के पैसे दे दो। अब वो कहाँ देने वाले जरदारी साहब, वो तो लेने वाले, पैसे लेने वाले लोग हैं। उनकी हुकूमत चली गई, उन्होंने नहीं दिया। नवाज शरीफ की हुकूमत चली गई, उन्होंने नहीं दिया। सब उसको टालते रहे और अब ये आलम है। आजकल आप खबरों में सुन रहे होंगे कि पाकिस्तान को उन्होंने हरजाना दायर किया, एक मुकदमा लड़ा, नैब ने हार गए। फिर नहीं कहा साहब दूसरा लड़िए, साहब दूसरा लड़ा, वो भी हार गए। अब उन्होंने क्या किया, पाकिस्तान में हाई कमीशन की जो बिल्डिंग है उसको गिरवी रख लिया अदालत ने और कहा इनके पैसे अदा करो। 29 क्लोज टू, आई मे बी रॉन्ग हियर एंड देयर, इतना इधर उधर थोड़ा सा, $29 मिलियन पाकिस्तान अदा कर चुका है। वो कह रहे हैं 3 मिलियन और अदा करो, इसके अलावा $5,000 रोजाना जुर्माना अदा करो सूद के सिलसिले में। अब आप जरा बताइए कि पाकिस्तान के साथ क्या मजाक हो रहा है। जी, तो मैं कह रहा था पाकिस्तान के साथ क्या मजाक हो रहा है। पाकिस्तान के साथ ये मजाक हो रहा है कि पूरी दुनिया में रुसवाई होती है, इनको कोई शर्म नहीं आती। पूरी दुनिया में
انگلینڈ میں تو ہر 2-1 مہینے کے بعد آپ کچھ نہ کچھ اخبارات میں پڑھتے ہیں ان کے متعلق کہ انہوں نے کیا کیا ہے اور کیا کیا ہو سکتا ہے. اچھا اب وہ کمپنی کہہ رہی ہے کہ اگر عمران خان کہیں کہ تو ہم ان کے یہ ایون فیلڈ کے جو اپارٹمنٹ ہیں اس کی بھی وہ کچھ لا سکتے ہیں. تو اب عمران خان اپنا سر پکڑ کے بیٹھ گئے ہیں کہ اتنی مہنگائی ہو چکی ہے, میں اتنے قرضے کے سود ادا کر رہا ہوں, اب میرے سر پہ یہ ایک اور وہ کیس آ کے گر گیا ہے. تو ان کے لیے اس کو ڈیل کرنا آسان تو نہیں, لیکن مجبوری ہے, بیچارے ڈیل کر رہے ہیں. یہ ساری مہنگائی, یہ ساری خرافات کس کی پیدا کی ہوئی ہیں یار؟ یہ کہ عمران خان نے کی ہیں؟ یہ سب پچھلے والے یہ چھوڑ کے گئے ہیں. ایک اور آپ کی توجہ چاہتا ہوں, آپ کو یاد ہے کہ وہ ریکارڈک جہاں پہ سونا ہے جو پاکستان نے کانٹریکٹ کیا تھا کسی سے, یہ آصف زرداری صاحب کے دور کا کارنامہ ہے, اس کی ورتھ جو ہے وہاں پہ تانبا اور سونا اتنے بڑے پیمانے پر ہے, بتانے والے کہتے ہیں وہ تقریباً 1000 مارک, میرے ذرا الفاظ مارک کیجئے گا, $1000 بلین ورتھ کا وہاں پہ سونا ہے, جس کو زرداری نے $500 ملین میں حوالے کر دیا تھا. کچھ مال بنایا ہوگا نا تو 500 ملین کیا ہوگا. ایک غنڈہ گردی, ایک کرپشن وہ پھیلی ہوئی ہے کہ پھر اس کو افتخار چودھری صاحب نے وہ کانٹریکٹ, وہ جو تھے چیف جسٹس, انہوں نے اس کو کینسل کیا تھا. اور اس کے بعد جو ہے وہ اب یہ مئی میں, آنے والے مئی میں اس کا وہ ہوگا. انہوں نے $6 ارب $6 بلین کا انہوں نے جو ہے ہرجانہ دائر کیا ہوا ہے. یہ کمنگ مئی میں اس کا فیصلہ ہوگا. اس قسم کی بے پناہ گیس بجلی میں ہر جگہ وہ کی ہوئی. ایک جگہ ٹرکی نے مدد کی تھی. یہ لوگ وہ لوگ ہیں لوٹتے رہے اور دوسروں سے بھی کہتے رہے تم بھی لوٹو ہم بھی لوٹیں. پاکستان کے ساتھ انہوں نے وہ سلوک کیا ہے جو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا. خواتین و حضرات, پاکستانی قوم کا اخلاقی جنازہ نکل چکا ہے. 50% لوگ تو اخلاقی طور سے مردہ ہو چکے ہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں. کیوں؟ جب سوچ یہ پیدا ہو جائے کہ وہ کھاندہ ہے تے لاندہ بھی تے ہے, تو بتائیے قوم کیسے آگے بڑھے گی. چائنا میں اس ہفتے, ابھی 4 دن پہلے کی بات ہے, انہوں نے ایک کرپشن میں انوالو ایک آدمی کے سر پہ گولی ماری, اس کے گھر والوں سے کہا یہ گولی ضائع ہوئی ہے, اس کے پیسے بھی تم دو. ایسے قومیں ترقی کرتی ہیں. خواتین حضرات, ایسے ترقی تھوڑی کرتی ہیں کہ مجرم جو ہے وہ تازہ پھل اور انار کا جوس پیتا ہے جیل میں, پھر وہ باہر علاج کرانے چلا جاتا ہے. وہ آج بیٹھے شہباز شریف خوب آسانی سے باتیں کر رہے ہیں, لوگوں سے سیاست لڑا رہے ہیں, جو ضمانت ملتی ہے وہ ضمانت مل کے باہر آ جاتا ہے, وہ گھومتا ہے پھرتا ہے. ایسے قومیں نہیں بنتی, نہیں آگے بڑھتی. یہ بات میں ایک عرصے سے کہہ رہا ہوں, ان لوگوں سے مخاطب ہو کے کہتا ہوں جن کے ہاتھ میں اللہ نے قوت دی ہے, چاہے وہ عدالتیں ہوں, ججز ہوں یا جرنلز ہوں, کہ خدا کے واسطے یہ جو طریقہ آپ نے اپنایا ہے نا, یہ ڈیزاسٹر ہے. آج تک چائنا کتنی ترقی کر چکا ہے, لیکن آج بھی وہ کرپشن میں انوالو آدمی کو گولی مار رہا اور پیسے اس کے رشتہ داروں سے لے رہے ہیں. یہ ہے ترقی کرنے کا زینہ. ہمارے یہاں کیا کیا جا رہا ہے کہ ان کو کیا کیا مراد دی جا رہی ہیں, وہ میں اکثر آپ کے سامنے بیان کر چکا ہوں. دیکھیے اب تو دعائیں ٹھیک ہے, دعا اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں عمل بھی تو کرو. انسان کیسے, معاشرے کیسے سنبھلتے ہیں؟ تعلیم سے, جس میں ہم 144 نمبر پہ کھڑے ہیں. تربیت سے, جو بالکل غائب ہو چکی ہے. اس کے بعد حادثات سے سنبھلتے ہیں. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا انڈیویجول بھی, اگر والد صاحب کا انتقال ہو گیا تو اس کے بعد بڑے بدمعاش لڑکے بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں, معاشرے بھی بڑے کوئی حادثے کے بعد بدل جاتی ہیں. اگر کراچی سے کشمیر سے لے کے کراچی تک کوئی ایسا زلزلہ آئے جو سب ہلا کے رکھ دے تو شاید سدھر جائیں. اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ نہیں ہے ماں سوائے اس کے کہ جن کے ہاتھ میں آج پاور ہے, روز محشر تمہارا دامن پکڑا جائے گا. کہ یہ ان کو بجائے سزا دینے کے تازہ پھل اور پھول بھیجتے ہو, آنے کی اجازت دیتے ہو, غریب کا گلا دباتے ہو. فوری طور پہ اس پہ عمل کیجئے, ورنہ وقت گزر جائے گا. خواتین و حضرات, اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں اس کو شیئر کیجئے. یوٹیوب پہ ہمارا چینل ہے فائق صدیقی شو, اس کو آپ سبسکرائب کیجئے. آپ کا بہت شکریہ.